बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज 10 रबी अव्वल इतवार के दिन का एक ऐसा पावरफुल वजीफा लेकर आया हूँ जिसे पढ़ने के बाद अल्लाह करीम से जो भी मांगा जाए अल्लाह पाक बैठे बैठे हर हाजत को पूरा करते हैं। अल्लाह वालों, आज जो वजीफा मैं आपकी खिदमत में लेकर आया हूँ, ये वजीफा अल्लाह की बड़ाई और अल्लाह से अपने गुनाहों की सच्ची तौबा का वजीफा है। रबी अव्वल का महीना जो कि सरकारे दो आलम मोहम्मद मुस्तफ़ा की वलादत का महीना है, इस महीने में अल्लाह अपने महबूब की आमद पर खुशियां मनाता है, रहमतों बरकतों के खजाने बांटता है, रिज़्क़ के दरवाजों को खोल देता है। इस महीने की हर घड़ी कबूलियत की है और आज देखते ही देखते 10 तारीख आ चुकी। बहुत से बहन भाई अभी भी रबी अव्वल के महीने को लापरवाही में गुजार रहे हैं। अगर आपने भी अभी तक रबी अव्वल के महीने को लापरवाही में गुजारा है तो आज 10 रबी अव्वल इतवार के दिन ये दौलत को खींच के लाने वाला वजीफा एक बार मेरे कहने पे पढ़ के देखें। ये वजीफा बताए गए तरीके से पढ़ लीजिए। आप में से जो कोई रिस्क के लिए परेशान है, रिस्क मिल जाएगा। दौलत के लिए परेशान है, दौलत मिल जाएगी। नौकरी, शादी, कर्ज से निजात, दुनिया की बड़ी से बड़ी हाजत, बड़े से बड़े मकसद में कामयाबी 100% यकीनी हो जाएगी। सिर्फ आपने 10 रबी अव्वल इतवार के दिन ये वजीफा पढ़ना है। रबी अव्वल के महीने को हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से फजीलत व बरकत हासिल है। रमजान के महीने में लोग इबादत करते हैं, 5 वक्त के नमाजी बन जाते हैं, रोजे रखते हैं, दिन रात इबादत करते हैं। रमजान को फजीलत व बरकत हासिल है तो सिर्फ और सिर्फ कुरान मजीद के नज़ूल की वजह से, क्योंकि इस महीने में कुरान मजीद नाज़िल हुआ। लेकिन रबी अव्वल के महीने में साहिबे कुरान तशरीफ लाए जिन पर अल्लाह ने कुरान को नाज़िल किया। आज जो बहनें, जो बेटियां, माएँ परेशान बैठी हैं अपने बच्चों के रिश्तों की वजह से, रिश्तों के लिए पढ़ लें। जो माँ बाप बे औलाद बैठे हैं, बे औलादी ख़त्म होने का नाम नहीं लेती, अगर बे औलादी से मुकम्मल तौर पर निजात के लिए ये वजीफा पढ़ लें। आज जो कोई मकरूज बैठा है, कर्ज से निजात के लिए पढ़ लें। अगर कोई बीमार बैठा है तो बीमारी से शफा के लिए पढ़ लें। ये आका दो जहां की वलादत का महीना है मेरे भाइयों। अल्लाह ने जिनके लिए ये दुनिया, चांद, सितारे, ज़मीन, आसमान, हर शय तख्लीक फरमाई, उस हस्ती की वलादत का महीना है। अल्लाह वालों, आज अगर आपके, मेरे या किसी भी मुसलमान के घर में कोई बेटा या खुशी आ जाती है तो वो इंसान अपनी औकात से ज्यादा सदका खैरात करता है, लोगों की मदद करता है, मिठाइयाँ बांटता है, खुशियाँ मनाता है। आज तो अल्लाह के महबूब की वलादत का महीना है। अल्लाह के महबूब की वलादत पर अल्लाह कितनी खुशियाँ मनाएगा। अल्लाह ने जिसके लिए ज़मीनों आसमान, दुनिया की हर शय बना दी, बेशुमार मखलूकात को पैदा किया। अल्लाह वालों, आज अल्लाह करीम से मांगने का वक्त है। जो बंदा अपनी पसंद का नसीब और तकदीर लिखवाना चाहता है, अल्लाह से अपनी मन चाही मुरादें पूरी करवाना चाहता है, अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहता है, अपने घर से गुर्बत, बेचैनी का खात्मा चाहता है, वो आज 10 रबी अव्वल इतवार के दिन का ये खास वजीफा पढ़े। इंशाअल्लाह ये वजीफा आपको कभी किसी का मोहताज होने नहीं देगा। ये वजीफा पढ़ने वाले पे रब की रहमतें, बरकतें छमाछम बारिश की तरह बरसना शुरू हो जाती हैं। आपने सिर्फ यकीन कामल के साथ इस अमल को करना है। आप दुनिया के किसी भी कोने में मौजूद हैं, रबी अव्वल बड़ी तेजी से गुजर रहा है। देखते ही देखते आज रबी अव्वल की 10 तारीख भी आ चुकी। आप पाकिस्तान से हैं, आप सऊदी अरेबिया से हैं, आप इंडिया से हैं, बांग्लादेश से हैं, नेपाल में हैं, किसी भी कोने में मौजूद हैं दुनिया के, आपके मुल्क में जब 10 रबी अव्वल का महीना आ जाए तो आपने इस अमल को कर लेना है। आप सुबह नमाज फजर के बाद पढ़ लें, जोहर के बाद पढ़ लें, असर के बाद पढ़ लें, मगरिब या इशा की नमाज के बाद भी ये वजीफा, ये अमल कर सकते हैं। आपने तवज्जो और ध्यान के साथ बावजू मसल्ले पे बैठ के अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पे दुरूद पाक पढ़ के वजीफे का आगाज करना है। इससे पहले आप अल्लाह करीम से जो भी मांगना चाहते हैं नियत लाजमी करें। कुरान में आता है कि तमाम अमाल का दारो मदार नियतों पर है। आप जैसी नियत करेंगे, जैसा गुमान करेंगे, आपके साथ वैसा ही होता है। आज अल्लाह करीम से मांगते वक्त ये ना सोचिएगा कि घर में खाने को कुछ नहीं, फाके हैं, गुर्बत है,
तंग दस्तियां हैं, मैं अपना ज़ाती मकान कैसे मांगूं? आप किसी बंदे से नहीं मेरे भाइयों, आप अल्लाह से मांग रहे हैं जो तमाम जहानों का मालिक है, जिसकी मर्जी के बगैर एक पत्ता भी हिल नहीं सकता। आपने उस रब से मांगना है। यकीन कीजिए, आप अपना ज़ाती मकान भी मांगोगे तो अल्लाह देने पे कादर है। आज वो बेटियां जिनके रिश्ते नहीं हो रहे, बेहतरीन माकूल रिश्तों के लिए पढ़ लें। इंशाअल्लाह रब्बी अव्वल की 10 तारीख को ये मुजर्रब वजीफा पढ़ने की देर है। बेटियों के बेहतरीन रिश्ते खुद घर आएंगे। मन चाही नौकरी के लिए, दुनिया की बड़ी से बड़ी हाजत, बड़े से बड़े मकसद में कामयाबी के लिए आप रब्बी अव्वल की 10 तारीख इतवार के दिन ये वजीफा एक बार लाजमी पढ़ के देखें। अल्लाह इतना अता फरमाएगा कि दोबारा कभी किसी के सामने झुकना नहीं पड़ेगा। अल्लाह से मांग कर तो देखो, ये सब चीजें अल्लाह की एक कुन की मोहताज हैं। तकदीर बदल जाती है मेरे भाइयों, नसीब खुल जाता है, रुकावटें हट जाती हैं, बंदिशें टूट जाती हैं। माँ बाप अपने बच्चों के रोशन नसीब के लिए 10 रब्बी अव्वल इतवार के दिन ये वजीफा लाजमी करें। बगैर वक्त ज़ाया किए आज के इस अमल की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप इस चैनल पर अभी तक नए हैं और आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पे करता रहूंगा। अमल क्या है? आपने 10 रब्बी अव्वल इतवार के दिन पूरा दिन, पूरी रात मौजूद है। किसी भी वक्त जब आपको वक्त मिले ये वजीफा पढ़ लें। आपने बावजू मसल्ले पे बैठकर इस वजीफे को पढ़ना है। इससे पहले जो लोग रब्बी अव्वल के महीने में दुरूद पाक की इज्तिमाई दुआ में शामिल होना चाहते हैं, वो 12 की निस्बत से यानी 12 मरतबा दुरूद पाक पढ़कर कमेंट सेक्शन में डालेंगे। लाखों लोग रोजाना की बुनियाद पर दुरूद पाक की दुआ में शामिल होते हैं। इन लाखों में कौन अल्लाह का वली है, नेक बंदा है, जिसकी बरकत और फजीलत से आपकी, मेरी, हम सब की नेक जायज हाजात पूरी हो जाए। इसलिए आपने तवज्जो, ध्यान, खलूस नियत के साथ दुरूद पाक की दुआ में जरूर शामिल होना है। ये मौका 1 साल बाद मिलता है। आज मौका मिल रहा है खजाने लूटने का, अल्लाह से अपनी हर बात मनवाने का। आपने क्या करना है? आपने मेरी बहनों और भाइयों, आपने सिर्फ 12 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। कोई सा भी दुरूद पाक पढ़ लें जो आपको याद हो। जरूरी नहीं कि आप दुरूद इब्राहिम पढ़ें जो हम नमाज के अंदर पढ़ते हैं। अगर आपको वो याद है तो वो आप पढ़ लें। अगर आपको वो नहीं याद तो आप सिर्फ इतना भी पढ़ सकते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या फिर आप ये पढ़ लें सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। बस इतना सा दुरूद पाक 12 मरतबा पढ़ के कमेंट में अपना नाम लिख दें। और इसके साथ आपने सिर्फ ये करना है कि इस वीडियो को सिर्फ किसी एक बंदे को आपने शेयर लाजमी करनी है। इंशाअल्लाह आपको दुआओं में लाजमी शामिल किया जाएगा। आपने दुरूद पाक की महफिल में शामिल होने के बाद बावजू मसल्ले पे बैठ के अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पे दुरूद पाक पढ़ना है। 3 बार दुरूद पाक पढ़ के वजीफे का आगाज करना है। एक बार सवाब की नियत से मेरे साथ भी पढ़िएगा, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आपने मेरे भाइयों 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपने अपने मकसद की नियत करनी है। हर इंसान का मकसद अलग है, हर इंसान की हाजत अलग है। जिसको जो चाहिए, जितना चाहिए, जैसे चाहिए, अपने मकासद की नियत करके मांगिएगा। अल्लाह वालों, आज अल्लाह करीम से अपनी औकात नहीं, अल्लाह की अजमत के मुताबिक मांगना है। हजूर की वलादत का महीना है, हर घड़ी कबूलियत की है, हर लम्हा अल्लाह से मांगने का है। आपने अपने मकासद की नियत करने के बाद एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के वजीफे का आगाज करना है। और सबसे पहले नंबर पर आपने जो वजीफा पढ़ना है वो अल्लाहु अकबर का वजीफा है। अल्लाहु अकबर अल्लाह को राजी करने का अमल है। याद रखिएगा, ये जो वजीफा बता रहा हूँ ये अल्लाह वालों के तरीके से, अल्लाह वालों की तरतीब से बता रहा हूँ। इसके लिए जरूरी है कि आप वीडियो को मुकम्मल सुने और अच्छे तरीके से समझे। अगर आप वीडियो को स्किप या काट के देखेंगे, आपको अमल की समझ ना आई, आपने अमल के किसी भी हिस्से को छोड़ के पढ़ा
تو پھر وظیفے کا کوئی فائدہ نہ ہوگا۔ اللہ والوں کا کہنا ہے کہ جب بھی کوئی وظیفہ پڑھو پہلے اللہ کو راضی کرنے کی نیت سے پڑھو۔ جب آپ اللہ کو راضی کر لیتے ہیں پھر اللہ سے جو بھی مانگا جائے اللہ پاک انعامات سے جھولیاں بھر دیتا ہے۔ آج اللہ اکبر کا مطلب ہے کہ اللہ سب سے بڑا ہے، بے شک وہ سب سے بڑا ہے۔ آج جب آپ اللہ اکبر پڑھیں گے، اللہ کی بڑائی بیان کریں گے، یعنی اللہ کی تعریف بیان کریں گے، تو اللہ اپنی بڑائی سن کر آپ کی تمام نیک جائز حاجات کو پورا فرمائے گا، آپ کی من چاہی مرادوں کو، من چاہی خواہشوں کو پورا فرمائے گا۔ اللہ اکبر کا ذکر اللہ کی بڑائی کا ذکر ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ جو اللہ کی بڑائی بیان کرتا ہے اس کے رزق میں برکتیں وسعتیں آتی ہیں۔ اللہ کی بڑائی بیان کرنے والا اللہ کے قریب ہو جاتا ہے، اللہ کا لاڈلا ہو جاتا ہے، اور جو اللہ کے خلاف جاتا ہے، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراتا ہے، وہ دنیا کی کوئی بھی طاقت ہو وہ اللہ کے خلاف کھڑی ہو نہیں سکتی۔ آج اگر اللہ سے آپ نے اپنی حاجات کو پورا کروانا ہے، اپنے گھر سے بے سکونی بے برکتی کا خاتمہ کروانا ہے، زندگی کے ہر مقصد میں کامیابی کو کھلی آنکھوں سے دیکھنا ہے، تو اللہ اکبر کو پڑھے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کو آپ نے ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر میرے بھائیوں صرف 11 بار پڑھنا ہے، یعنی 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ اس دوران کسی سے بات نہیں کرنی، نہ کوئی آپ سے بات کرے گا۔ اللہ والو 11 بار اللہ اکبر توجہ سے پڑھنا کافی ہوتا ہے۔ پڑھنے والا ہو، اللہ کو منانے والا ہو، اللہ کو راضی کرنے والا ہو، اللہ سے اللہ کی بڑائی کے وسیلے سے مانگنے والا ہو۔ میرے بھائیوں اللہ اکبر پڑھتے ہی آپ پہ رحمتیں برکتیں چھما چھم بارش کی طرح برسنا شروع ہو جائیں گی۔ اللہ اکبر پڑھتے ہی آپ کے راستے سے رکاوٹیں ہٹنا شروع ہو جائیں گی، آپ کی ہر مشکل پریشانی، آپ کی ناممکن حاجات ممکن ہونا شروع ہو جائیں گی۔ آپ نے اللہ اکبر کو 11 بار پڑھنا ہے، اور اس دوران کسی سے بات نہیں کرنی۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ جب کوئی بندہ اللہ اکبر پڑھتا ہے، اپنے مقصد کو دل ہی دل میں مانگتے ہوئے اللہ کی بڑائی بیان کرتا ہے، تو فرشتوں سے اللہ پوچھتا ہے یہ کون ہے جو اللہ کی بڑائی کو بیان کر رہا ہے؟ فرشتے بندے کا نام پیش کرتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے فرشتوں میں اس بندے سے راضی ہوں، اسے میری عظمت کے مطابق نوازا جائے۔ پھر اللہ کی عظمت، اللہ کی شان و شوکت کو کون نہیں جانتا؟ پھر بیٹھے بیٹھے رزق اور دولت کا سیلاب آ جاتا ہے۔ آج اگر اللہ سے اللہ کی مرضی کے مطابق کامیابیاں چاہتے ہو تو اللہ اکبر کو صرف 11 بار پڑھنے کی دیر ہے۔ 11 بار اللہ اکبر پڑھ کے آپ نے اللہ کو راضی کر لیا، پھر آپ نے فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ لا حول ولا قوت الا باللہ کا وظیفہ ہے۔ ایک ایسی قرآنی آیت ہے جسے پڑھنے والا کبھی کسی کا محتاج نہیں رہتا، کیونکہ لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھنے والا اللہ سے اپنے کبیرہ صغیرہ گناہوں کی معافی طلب کرتا ہے۔ آپ کے اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو نور بھی ہیں، بشر بھی ہیں، جو رحمت للعالمین بھی ہیں، جن کے لیے دنیا تخلیق کی گئی، وہ جو اللہ کے محبوب ہیں، وہ جن کے لیے اللہ نے عرش الہی پہ اعلیٰ مقام قائم کر رکھا ہے، جن کے لیے جنت کی نوید ہے، وہ بھی لا حول ولا قوت الا باللہ یعنی اللہ سے اپنے گناہوں کی توبہ طلب کرتے تھے۔ اتنی پاک ہستی اللہ سے اپنے گناہوں کی توبہ طلب کریں، استغفار پڑھیں۔ میں اور آپ تو پھر گناہ گار ہیں، سیاکار ہیں، بدکار ہیں، نہ چاہتے ہوئے بھی جانے انجانے میں بہت سی ایسی غلطیاں، بہت سے گناہ ہو جاتے ہیں۔ اللہ والو جب اللہ کے حبیب استغفار کر سکتے ہیں تو میں اور آپ کیوں نہیں کر سکتے؟ اللہ کے حبیب نے خود استغفار پڑھ کے ہمیں اس بات کی یقین دہانی دلائی ہے کہ یہی کامیابی کا راستہ ہے، توبہ ہی فلاح کا راستہ ہے، توبہ میں کامیابی کے راز پوشیدہ ہیں، توبہ کرنے والا اللہ کے قریب ہو جاتا ہے۔ آج اگر اللہ کے قریب ہونا چاہتے ہو، اللہ سے اپنی پسند کا رزق اور دولت لکھوانا چاہتے ہو تو لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھ کے دیکھو۔ ان کے لفظی معنی ہے کہ نہ نیکی کرنے کی طاقت، نہ بدی کرنے کی توفیق مگر اللہ کی توفیق سے۔ جب کوئی بندہ ندامت کے ساتھ، شرمندگی کے ساتھ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتا ہے، اپنے گناہوں کی توبہ طلب کرتا ہے تو اللہ راضی ہو جاتا ہے۔ آپ ہیں، میں ہوں، یا کوئی بھی تیسرا بندہ ہے، اللہ آپ کے اور میرے گناہوں کو جانتا ہے۔ آپ کا ضمیر آپ کو پکارتا ضرور ہے کہ تو نے کہاں غلطی کی،
آپ کا ضمیر آپ کی ملامت ضرور کرتا ہے۔ اگر آپ کا ضمیر آپ کی ملامت کرتا ہے تو اس گناہ سے دل ہی دل میں توبہ کرتے ہوئے لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھتے جاؤ۔ ندامت کے ساتھ دل ہی دل میں توبہ کی نیت سے لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھتے چلے جاؤ۔ اللہ والو، آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ کو صرف اور صرف 10 بار پڑھنا ہے، یعنی 10 ٹائم پڑھنا ہے۔ یہ ربیع اول کی 10 تاریخ اتوار کے دن کا ایسا خاص شرطیہ عمل ہے کہ 10 بار لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے ہی آپ کے تمام کبیرہ صغیرہ گناہوں کی توبہ قبول ہو جائے گی۔ اور جس کی سچی توبہ قبول ہو جائے وہ ایسے ہے جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا کیا گیا ہو۔ آپ اپنا ذاتی گھر چاہتے ہیں، گاڑی چاہتے ہیں، دولت چاہتے ہیں، شہرت چاہتے ہیں۔ آج ربیع اول کی 10 تاریخ اتوار کے دن اللہ کو راضی کرنے کا وظیفہ لے کر آیا ہوں۔ رزق، دولت، شہرت ہر کوئی مانگتا ہے، ہر کوئی اس کے وظیفے پڑھتا ہے، لیکن آج اللہ والوں کے وہ سینے کا راز لے کر آیا ہوں۔ اللہ والے ہمیشہ اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرتے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ جب وہ اللہ کو راضی کر لیں گے اللہ ان سے راضی ہو جائے گا، پھر ہاتھ اٹھا کے جو بھی مانگیں گے، پھر جو بھی دعا کریں گے وہ قبول ہوگی۔ اللہ اکبر کا ذکر اللہ کو راضی کرنے کا، لا حول ولا قوت الا باللہ سے اپنے گناہوں کی توبہ کرنے کا، یہ دونوں اعمال اللہ کو راضی کرنے کے بہترین اعمال ہیں۔ اب اس کے بعد جو تیسرا وظیفہ میں آپ کو بتاؤں گا، یہ پڑھتے ہی گھر میں دولت کے ڈھیر لگ جائیں گے۔ آج ہر گھر میں پیسے کی وجہ سے لڑائی جھگڑے ہیں، پیسے کی وجہ سے مشکلات ہیں، پیسے کی وجہ سے فسادات ہیں، گھریلو ناچاکیاں، یہ غربت، تنگ دستیاں پیسے سے شروع ہوتی ہیں، پیسے پر ختم ہوتی ہیں۔ آج 10 ربیع اول اتوار کے دن یہ 3 اعمال بتائے گئے طریقے ترتیب سے پڑھ لو، دوبارہ پورا سال رزق اور دولت کے لیے کوئی وظیفہ کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ پورا سال کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ محتاجی سے میرے بھائیوں جان چھوٹ جائے گی۔ اللہ غیبی خزانوں سے اتنا نوازے گا کہ آپ کو کبھی بھی کسی مشکل کا سامنا نہیں ہوگا۔ 10 بار لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھ کے آپ نے اللہ کو راضی کر لیا، گناہوں کی توبہ ہو گئی۔ جس کی توبہ قبول ہو جائے وہ ایسے ہے جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا کیا گیا ہو۔ اب آپ نے 2 وظیفے پڑھ کر اللہ کو راضی کر لیا۔ اب اللہ سے انعامات لینے کا وقت ہے۔ اب اللہ کریم سے اپنی پسند کی خواہشات پوری کروانے کا وقت ہے۔ اب جو بے اولاد ہے، اولاد کے لیے پریشان ہے، نرینہ اولاد بھی مانگے گا تو اولاد غیب سے نصیب ہوگی۔ آج اگر کوئی بے روزگار ہے، گھر میں کھانے کو کچھ نہیں، فاقے ہیں، تنگ دستیاں ہیں، آج اللہ کریم سے مقروض کو قرض سے نجات کے لیے پڑھو گے تو قرض سے خلاصی ہو جائے گی۔ دنیا کی ہر شے، ہر حاجت، ہر مقصد میں کامیابی یقینی ہو جائے گی۔ صرف 10 ربیع اول اتوار کے دن یہ 3 اعمال بتائے گئے طریقے ترتیب اور تعداد سے پڑھ لو۔ اللہ سے جو بھی مانگو گے، جتنا بھی مانگو گے، جیسے بھی مانگو گے، اللہ پاک جھولیاں بھر بھر کے نوازے گا، اور اتنا نوازے گا کہ کبھی کسی کی محتاجی کا سامنا نہیں ہوگا۔ آپ نے جو تیسرے نمبر پر وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ یا اللہ یا غنی کا وظیفہ ہے۔ یا اللہ رب کا ذاتی نام ہے اور یا غنی اس کا صفاتی نام ہے، اور جب یا اللہ یا غنی کو ملا کے پڑھا جاتا ہے تو اللہ پاک کی ذات اس نام کو پڑھنے والے کو غنی کر دیتی ہے۔ جب کوئی بندہ یا اللہ یا غنی کو 10 ربیع اول کے دن پڑھتا ہے تو اللہ رزق کے دروازوں کو کھولتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے ربیع اول کے مہینے میں حضور کی آمد کا صدقہ میں اتنی خوشیاں مناتا ہوں کہ 300 رزق کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ جو ربیع اول کے مہینے میں ہاتھ پھیلا کے مانگ لیتے ہیں وہ کامیاب ہو جاتے ہیں، جو لاپرواہی کرتے ہیں وہ تباہ و برباد ہو جاتے ہیں۔ آپ نے یا اللہ یا غنی کو ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ اس وظیفے کو کس طریقے سے پڑھنا ہے ملاحظہ فرمائیں۔ یا اللہ یا غنی ملا کے پڑھا تو 1 مرتبہ ہو گیا، یا اللہ یا غنی ملا کے پڑھا تو 2 مرتبہ ہو گیا، یا اللہ یا غنی ملا کے پڑھا تو 3 مرتبہ ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا اللہ یا غنی یا اللہ یا غنی یا اللہ یا غنی کو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر صرف 11 بار پڑھنا ہے، اور پڑھتے دوران دائیں اور بائیں کندھے پہ نظر مارتے جائیں۔ دائیں اور بائیں دونوں کندھوں پر
فرشتے موجود ہیں، ایک فرشتہ نیکی کا ہے، ایک بدی کا ہے۔ جب دونوں فرشتے اللہ کے حضور آپ کے نامہ اعمال پیش کریں گے اور بتائیں گے کہ آج آپ نے ربیع اول کی 10 تاریخ اتوار کے دن یہ 3 اعمال پڑھے، اللہ کہے گا فرشتوں گواہ رہنا، میں نے اس بندے کی ہر حاجت کو پورا کیا، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ نے یہ 3 اعمال کو بتائے گئے طریقے، ترتیب اور تعداد میں پڑھنا ہے۔ اول آخر 3 بار درود پاک پڑھ کے وظیفہ مکمل کرنا ہے، اور وظیفہ مکمل کرتے ساتھ ہی آخر میں سرکار کی آمد مرحبا لازمی لکھنا ہے۔ حضور سے محبت کرتے ہیں تو سرکار کی آمد مرحبا لکھیے، پھر دونوں ہاتھ اٹھا کے بچوں کی طرح ضد کر کے مانگیے گا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلہ جلیلہ سے مانگیے گا، اللہ پاک ہر حاجت کو پورا فرمائے گا، اللہ پاک ہر بیماری سے شفا عطا فرمائے گا، اللہ پاک ہر پریشانی کو جڑ سے ختم فرمائے گا۔ دعا ہے کہ اللہ کریم میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور اپنے پیاروں کے ساتھ ویڈیو کو شیئر لازمی کیا کرے، کیونکہ میرے بھائیوں کسی اچھی بات کو شیئر کرنا بھی صدقہ جاریہ ہے، اور صدقہ کرنے والے کو اللہ کی ذات پسند کرتی ہے، اس لیے اس ویڈیو کو کم از کم ایک کسی بھائی کے ساتھ آپ نے ضرور شیئر کرنا ہے، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کو روزانہ ہمارے چینل پر سننے کو ملتے رہیں گے۔